बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप मेरा अपना हम सब का मुश्तरका यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पिछले दिनों आपको पता है मैंने कुछ वीडियोस में इस पे बात भी की है, मुख्तसरन बात की है। आज तफसीली बात करने की कोशिश करेंगे कि इंडियन जो सफारतकारों का एक वफ़द काबुल गया था, वहाँ पे इंतहाई अहम मुलाकातें हुई हैं और इन मुलाकातों के ऊपर आज तक बात हो रही है। ख़ुसूसन हिंदुस्तान के अंदर बड़ी बात हो रही है। ये मौका कैसे फ़राहम हुआ काबुल को या नई दिल्ली को कि ये आपस में एक दूसरे के करीब आएँ। पाकिस्तान के हवाले से जब बात की जाती है और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से जब बात की जाती है, तो इन मुलाकातों को काफ़ी ज़्यादा अहमियत दी जा रही है, ख़ुसूसन हिंदुस्तान के अंदर। और पाकिस्तान और हिंदुस्तान के जो ताल्लुकात की नोइयत है, उस तनाजुर में भी JP सिंह की ये मुलाकातें जो मुल्ला उमर के साहिबज़ादे मुल्ला याकूब मुजाहिद के साथ हुई हैं, एक मुलाकात उनकी अमीर ख़ान मुत्तकी अफ़गान वज़ीर ख़ारजा के साथ हुई है और एक मुलाकात JP सिंह की साबिक़ अफ़गान सदर हामिद करज़ई के साथ हुई है। हिंदुस्तान के आपस में जो उसके जो आस पड़ोस के ममालिक हैं, उसके साथ ताल्लुकात पूरी तरह दुरुस्त नहीं हैं। आप नेपाल की बात अगर करें, आप भूटान की बात करें, मालदीव की बात करें, श्रीलंका की बात करें या बांग्लादेश की बात करें, तो ये हिंदुस्तान के साथ इन ममालिक के ताल्लुकात उतार चढ़ाव का शिकार रहे हैं। चीन और हिंदुस्तान के ताल्लुकात की नोइयत भी आप अच्छी तरह जानते हैं कि क्या है। और इस वक्त ख़ित्ते में अगर आप देखें तो हिंदुस्तान जो है वो आप कह सकते हैं किसी हद तक तन्हाई का शिकार है। श्रीलंका के जो नए सदर हैं, ये कहा जाता है कि ये चीन के बहुत करीब हैं, चीन के हामी हैं। नेपाल ने हाल ही में जो एक 100 रुपए का जो एक करेंसी नोट जारी किया है, वो नए नक्शे के साथ जारी किया। उस पर हिंदुस्तान की तरफ से नाराज़गी का इज़हार जो है वो सामने आया था। इसी तरह मालदीव के साथ भी ताल्लुकात ठीक नहीं हैं, लेकिन ये ताल्लुकात थोड़ा बहुत ठीक हुए हैं कर्ज़े की सूरत में। कर्ज़ा देने की यकीन दहानी कराई है भारत सरकार ने मालदीव को। और इसी तरह बांग्लादेश में जो हालिया तब्दीली आई है, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना वाजिद इस वक्त भी हिंदुस्तान के अंदर है। सियासी पनाह के हवाले से बात हो रही है और जो मौजूदा सेटअप है बांग्लादेश का, उसके बारे में कहा जाता है कि उसके ताल्लुकात हिंदुस्तान की क़यादत के साथ ठीक नहीं हैं। तो ये वो बहुत सारे मामलात हैं कि जिनने मजबूर किया है हिंदुस्तान को कि वो तालिबान के साथ कुर्बत बढ़ाए। अब तालिबान के साथ कुर्बत बढ़ाने का मतलब ये है कि अफ़गानिस्तान और हिंदुस्तान जो है ये एक दूसरे के करीब आना चाहते हैं। हिंदुस्तान चाहता है कि कम से कम इस ख़ित्ते में अफ़गानिस्तान के साथ उसके ताल्लुकात जो हैं ये दुरुस्त हों। और फ़िलहाल तो बदएतिमादी की फ़ज़ा है, लेकिन माज़ी में अगर आप देखें, तालिबान के दोबारा बरसर इक़्तिदार आने से पहले की हुकूमतें देखें या बहुत माज़ी में आप झांक कर देखें, तो बहुत तारीख़ी हवालों से हिंदुस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात रहे हैं। इस वक्त अफ़गानियों को या अफ़गान शहरियों को हिंदुस्तान की क्या ज़रूरत है, अफ़गान हुकूमत को हिंदुस्तान की क्या ज़रूरत है। एक तो स्टूडेंट्स के हवाले से बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल मुल्क है हिंदुस्तान अफ़गानिस्तान के लिए। इलाज मुआलजे के लिए इंतहाई अहम मुल्क है हिंदुस्तान अफ़गानिस्तान के लिए। और फिर आप दिफाई हवालों से देखें तो अफ़गान तालिबान भी चाहते हैं कि उसी तरीक़ा का ताउन जो है वो आगे बढ़े जिस तरीके से माज़ी में अफ़गान हुकूमत या हिंदुस्तान के माबैन ताल्लुकात रहे हैं या दिफाई ताउन एक दूसरे के साथ रहा है। हिंदुस्तान की फ़ौजी एकेडमी में बाकायदा अफ़गान फ़ोर्सेस के अहलकार जो हैं ये ट्रेनिंग हासिल करते रहे हैं। और ये जो JP सिंह की हालिया मुलाकातें हुई हैं, इन मुलाकातों में इस हवाले से भी बात हुई है। ये ख़ासी तशवीशनाक बात होनी चाहिए पाकिस्तान के लिए। गो कि अफ़गानिस्तान एक आज़ाद मुल्क है, उसकी आज़ाद अपनी एक ख़ारजा पॉलिसी है। वो अपनी इस पॉलिसी में भी आज़ाद है कि वो किसी भी मुल्क के साथ ताल्लुकात इस्तवार कर सकता है, किसी भी मुल्क के साथ किसी भी किस्म के ताल्लुकात को आगे बढ़ा सकता है। तिजारत के हवाले से, दिफा के हवाले से और शहरियों की एक दूसरे के मुल्क में आमद व रफ्त के हवाले से
یا اسٹوڈنٹس کی ایک دوسرے کے ملک میں آمد و رفت کے حوالے سے۔ اب اگر تجارت کے حوالے سے بات کی جائے تو افغان تجار جو ہیں وہ بھی ہندوستان کو کافی اہمیت دیتے ہیں، اور اس ساری صورتحال میں اگر ہم اس ساری صورتحال کا جائزہ لیں تو پھر یہ سوال اٹھایا جا سکتا ہے کہ یہ موقع ہندوستان کو یا افغانستان کو کیسے ملا، کیسے فراہم ہوا۔ آپ پاکستان اور افغانستان کے تعلقات کی نوعیت کے حوالے سے اگر بات کرتے ہیں تو یہ تعلقات خراب ہیں۔ اسلام آباد اور کابل کے تعلقات کشیدہ ہیں۔ معاملہ کیا ہے؟ معاملہ کالعدم ٹی ٹی پی کا ہے، اور پاکستان کا یہ دعویٰ ہے، یہ موقف ہے کہ افغانستان کی جو سرزمین ہے یہ استعمال ہو رہی ہے پاکستان کے خلاف۔ پاکستان کے اندر جتنی بھی عسکریت پسندی کی کارروائیاں ہو رہی ہیں، اس کے پیچھے افغانستان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے، یا ٹی ٹی پی کی قیادت جو ہے یہ افغانستان میں موجود ہے۔ حال ہی میں جو ایک رپورٹ جاری کی گئی ہے، اس رپورٹ میں بھی یہ بتایا گیا ہے کہ کچھ عالمی دہشت گرد تنظیمیں اس طرح کا فعال کردار تو ادا نہیں کر رہی لیکن افغانستان میں موجود ہیں۔ اسی رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ ٹی ٹی پی کی قیادت یا ٹی ٹی پی کے جو جنگجو ہیں 5 سے 6 ہزار کے لگ بھگ، یہ افغانستان کی سرزمین میں موجود ہیں۔ اور اس ساری صورتحال کے حوالے سے جب افغان حکومت کا رد عمل سامنے آتا ہے تو وہ یہی ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ افغانستان کی سرزمین کو کسی بھی دوسرے ملک کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جاتی۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا اگر کوئی تنظیم افغانستان کے اندر موجود ہے تو کیا اس میں افغان حکومت کا کنٹرول نہیں ہے ان تنظیموں کے اوپر، ان تنظیموں کو روکنے کے حوالے سے؟ بہرحال یہ موضوع دوسری طرف جا رہا ہے۔ ہمارا موضوع چونکہ جے پی سنگھ کا دورہ کابل ہے، اور اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو پاکستان اور افغانستان کے مابین کشیدہ تعلقات نے جو ایک خلا پیدا کیا تھا، جو ایک گیپ پیدا کیا تھا، اس خلا کو پر کرنے کے لیے کافی سرگرمی نظر آتی ہے نئی دہلی اور کابل کے بیچ میں۔ کابل کی حکومت بھی اچھی طرح جانتی ہے کہ اس وقت ہندوستان اور پاکستان کے تعلقات کی نوعیت کیا ہے۔ بہت سارا حساب برابر کرنے کے لیے بھی نئی دہلی کے ساتھ اچھا تعلق جو ہے وہ استوار کرنے کی بات کی جا رہی ہے۔ ہندوستانی جو سفارتی مشن ہے وہ فعال کر دیا گیا ہے، وہ کابل میں فعال ہے، جس طرح قطر، ایران، روس، چین اور پاکستان کے جو سفارت خانے ہیں وہ فعال ہیں، باقاعدہ وہاں پہ سفارتی عملہ موجود ہے۔ اسی طرح طالبان چاہتے ہیں کہ طالبان جو سفارتکار ہیں ان کو ایک فعال کردار دیا جائے نئی دہلی کے اندر افغان سفارت خانے میں۔ اب دنیا کے کسی ملک نے افغان حکومت کو باقاعدہ طور پر تسلیم نہیں کیا، ہندوستان نے بھی تسلیم نہیں کیا، اور یہ جو بات دفاع کے حوالے سے ہوئی ہے، اگر ماضی میں ہندوستان کی فوجی اکیڈمی میں افغان فورسز کو تربیت دی جاتی رہی ہے تو یہ بہت زیادہ تشویش کی بات ہوگی اگر کوئی پیش رفت ہوتی ہے اور افغان طالبان کے جو فوجی ہیں وہ تربیت حاصل کریں گے ہندوستان کے اندر، افغان طالبان کے جو آفیسرز ہیں وہ اگر ٹریننگ حاصل کریں گے ہندوستان کے اندر، تو ظاہر ہے کہ یہ پاکستان کے لیے انتہائی تشویشناک صورتحال ہو سکتی ہے۔ اب پاکستان اس حوالے سے کیا سنجیدہ ہے؟ کیا پاکستان کو اس ساری ڈیولپمنٹ کی جو ایک سنجیدہ نوعیت ہے، ایک سنگین نوعیت ہے، اس کا احساس ہے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے، اور اس سوال کا جواب ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اسلام آباد کے جو سفارتی حلقے ہیں ان حلقوں کے اندر بھی جے پی سنگھ کا دورہ کابل جو ہے خاصا ڈسکس کیا جا رہا ہے، اور اس کے اثرات کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے۔ اگر ہندوستان کے اندر افغانستان کے سفارت خانے میں طالبان کے سفارتکاروں کو فعال کردار دیا جاتا ہے، ان کی وہاں پہ تعیناتی ہو جاتی ہے، تو پھر یہ باضابطہ طور پر تعلقات کی بحالی ہوگی افغانستان اور ہندوستان کی، اور اسی حوالے سے بات کی جا رہی ہے۔ ویزا جو ہے وہ محدود کر دیا گیا تھا اسٹوڈنٹس کے لیے، تاجروں کے لیے، علاج معالجے کے لیے جانے والوں کے لیے۔ اب اگر اس میں ریلیکسیشن آ جاتی ہے ہندوستان کی طرف سے تو یہ بھی ایک بہت بڑی پیش رفت ہوگی، اور اگر کوئی کھیپ جاتی ہے افغانستان سے ہندوستان ٹریننگ کے لیے، افغان فوجی اگر ٹریننگ کے لیے ہندوستان جائیں گے تو ظاہر ہے کہ یہ اسلام آباد کے لیے بہت بڑا دھچکا ہوگا، اور اس دھچکے کا احساس ہے یا نہیں ہے یہ ظاہر ہے کہ میں یہاں پہ بیٹھ کر اس کا جواب نہیں دے سکتا۔ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا
کہ یہ جو ڈیولپمنٹ کابل کے اندر ہوئی ہے اس کا پاکستان کو کس قدر احساس ہے۔ اسی قسم کے موضوعات میں اگر آپ کی دلچسپی ہے تو میری آپ سے درخواست ہے کہ میرا چینل سبسکرائب بھی کیجیے اور مجھے اپنی رائے سے بھی ضرور نوازیے۔ بہت شکریہ۔